फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौहान साहब, वक्त क्योंकि कम है और सवालात बहुत सारे हैं तो ज़रा क्विकली सादा से सवालात आपके सामने रखते हैं। जो बातें ब्रेक पर जाने से पहले आपने की, ये ग्राउंड्स तो काफ़ी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने के लिए, कलअदम करार देने के लिए। डू यू थिंक कि इन ग्राउंड्स पे पीटीआई बैन होने जा रही? देखिए, मैं तो ये नहीं कहूँगा कि आप उसको बैन करें, ये कोई तरीका नहीं होता। 60s के अंदर और 50s के अंदर जनाब अवामी नेशनल पार्टी और जमात इस्लामी को भी जनाब पाबंदी लगाई गई। मैं ये समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय है और एक एडवाइस है खान साहब को कि जनाब पहली बात तो यह है कि आप अपनी गिरफ़्तारी दें, आप गिरफ़्तारी दे दें। पंजाबी का मुहावरा है, पीर पुत्र नहीं देगा फायद नहीं लाएगा ना। और जब आप किसी की कस्टडी में होते हैं ना सरकार की, मारना इतना आसान नहीं होता। ये जो एक टेम्पो बनाया गया ना पिछले 4-5 माह से, उसी टेम्पो की वजह से फिर आवाम के अंदर जनाब एक हरासमेंट और पैनिक और एक जज्बात उभारे गए, जिसमें ये सारा सोशल मीडिया और ये आपकी मोनेटाइजेशन और ये बैरूनी फैक्टर सारे इन्वॉल्व थे कि जनाब मार देंगे। ओ भाई, जब कस्टडी में बंदा होता है तो फिर रियासत की और हुकूमत की और थाने की और इंतज़ामिया की और पुलिस की ज़िम्मेदारी पे होता है। हाँ, बाहर है तो कोई पता नहीं, कोई राह चलता है किसको मार जाए ना। समझ गया ना मेरी बात। पहली चीज़ तो ये है, जो मुल्क के हालात बना दिए गए हैं, 306 और 7 के ऊपर आपका डॉलर आ गया है, इकॉनमी तबाह हो गई है। उस इकॉनमी तबाह होने में 1.25 साल के अंदर जो मुल्क के हालात बने, उसका मेन उसका किरदार उसका है जना, उनकी नाअहली तो हुक्मरानों की है ही है, वो तो बिल्कुल क्लियर है। लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर एक एम्बिग्विटी छाई हुई है पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर और सियासत के ऊपर, वो भी है। तो मेरी एक तो एडवाइस ये है कि खान साहब खुद अपने आप को सबमिट करें। आज आप क्लियर हैं, तोशा खाना में जनाब, आप फॉरेन फंडिंग में, आप अलकादर ट्रस्ट में, आप जनाब बिल्कुल फारिग हो के अपने वकील माशाल्लाह इतने कम्पिटेंट हैं, आप आ जाए। मेरी तो एक एडवाइस ये है, नहीं, गिरफ्तारी देने के लिए तो इमरान खान साहब तैयार नहीं है। अब 2 ऑप्शंस अगर उनके पास है, नंबर 1 हमेशा से ये रहा है, एक तो आप ट्रायल को फेस करें, फेस द म्यूजिक, और अदरवाइज ये कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएं। तो आपको क्या लगता है इन दोनों ऑप्शंस में से भी अगली बात मेरी पूरी आपने सुनी नहीं बीच में, मैं जो अगली बात कर रहा हूँ, एक तो ये है कि अपने आप को सबमिट कर दें, केस चले, मुल्क के मामलात ठंडे हों, ठीक है जी, और ये अपने आप को केसेस के अंदर बिल्कुल बरी करवाएं और अल्लाह करेगा ये बरी हो, मेरी दुआ है। और बरी होने के बाद या इस पूरे प्रोसेस के अंदर अगर नवाज शरीफ जैसे बंदे को सेफ पैसेज मिल सकता है, तो आज के इस प्रोग्राम की मैं ब्रेकिंग आपको ये दे दूं कि मेरी ये एडवाइस है पाकिस्तान के अरबाब बस्तो कुशात को कि पाकिस्तान को स्टेबल करने के लिए, जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बड़े बुरे हालात हैं, आम पब्लिक को नहीं पता होता कि इकॉनमी किस साइड पे खड़ी है, मुल्क किस तिनकों के सहारे या बांसों के सहारे या आपके सीमेंट के पिलर के सहारे खड़ा है या किस तरह खड़ा है। मुल्क बड़े अजीबोगरीब, IMF जान के कर्जा नहीं दे रहा आपको, ठीक है। आलमी ताकतें, मुल्क दुश्मन ताकतें बड़े तरीके से मुल्क को जनाब डूबने की तरफ लेके जा रही हैं। इस पे मेरी राय ये है कि खान साहब को सेफ पैसेज दिया जाए, वो और उनकी मिसेस दोनों को जो है वो बाहर जाने की इजाज़त दी जाए, उनको सेफ पैसेज दिया जाए। खान साहब ये सेफ पैसेज मांग रहे हैं, मिल सकता है? मारे नहीं, वो मैं अपनी राय दे रहा हूँ, नहीं, वैसे आपको लगता है कि मेरी राय ये है कि उनको ये सेफ पैसेज दिया जाए और मुल्क से बाहर भेज दिया जाए? यार ये खान साहब की अपनी है। अगर तो हम एडवाइज़र होते रियल मैनर में, कागजी मीडिया एडवाइज़र नहीं, रियल मैनर में, अगर हमसे हर रोज़, हर दूसरे दिन या हर हफ्ते हमें किसी कंसल्टेशन के माहौल के अंदर, किसी मीटिंग के अंदर बैठा के खुल खिला के हमसे कोई डिस्कशन की होती, तो जनाब ये मशवरा हम देते कि पहली बात है यहाँ तक हम पहुँचते ही ना, खाकसार तहरीक बनने ही ना देते, इश्तराकियत के प्रोलतारी तहरीक बनने ही ना देते। आप दुनिया की तारीखें उठा के देख लें, हमेशा तहरीकें उस वक्त नाकाम होती है जब खून खराबा या वर्कर्स के लिए एक जनाब ज़िंदगी अजीरन कर देने वाला माहौल बना दिया जाए। भाई हम पॉलिटिकल वर्कर हैं, हमारे लिए थाना कचहरी या गिरफ्तारी क्या इशू है? चौहान साहब, कता कलामी के लिए माजरत सर, ये खाकसार तहरीक का आपने तीसरी दफ़ा मेंशन किया है। बड़े पॉपुलर नारे थे खाकसार तहरीक के भी कि हमें रोटी नहीं इक़्तिदार चाहिए, और उसके बाद अब जो खाकसार तहरीक है उसका नामो निशान भी कहीं नहीं है। आपको लगता है कि PTI के साथ भी वो खाकसार तहरीक वाली होगी और अल्टीमेटली PTI विल बी नो मोर? मैंने रेहान मैंने अपनी लाइफ में बड़ी स्टडी की, लेकिन ये जो 8 दिन मैंने कुछ 27 किताबें पढ़ी हैं, 27 किताबें,
اس میں سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ، شورش کاشمیری، ابوالکلام آزاد، تحریک پاکستان، خلفائے راشدین، صحابہ اکرام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تحریک، پھر اس کے علاوہ بڑی بڑی جو آپ کی اشتراکی تحریکیں، میں نے بڑے ڈیٹیل سے، اب جب میں پڑھ رہا تھا بغیر کمبل کے، بغیر گدے کے، بغیر تکیے کے، فرش کے اوپر بیٹھ کے 10 فٹ کے جناب ڈیتھ سیل میں، تو چیزیں پھر کچھ زیادہ سمجھ آ رہی تھی وہ پولیٹیکل۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ لیڈر کبھی بھی گرفتاری سے نہیں ڈرتا، ہم نے بھی جرأت کے ساتھ گرفتاری دی، جرأت کے ساتھ، لیکن جب یہ ٹیگ لگنا لگا کہ یار میں جی ایچ کیو کے اوپر حملے کا مجرم ہوں، میری روح قبض ہو جائے گی کہ میری آل اولاد کو جو ہے نا میرے مرنے کے بعد بھی جو ہے نا یہ کہا جاتا ہے کہ یار یہ وہ غداروں کے بیٹے ہیں جنہوں نے اپنے ملک کی فوج کے جناب ہیڈ کوارٹر کے اوپر حملہ کیا، حالانکہ میرا کوئی لینا دینا نہیں ہو، ساروں کو پتہ ہے جناب میرا، لیکن اگر یہ میرے پہ ٹیگ لگتا یہ میرے لیے موت تھی، موت تھی۔ میں نے 8 دن جس گریسفل طریقے سے، گواہ ہے جیلم جیل کے جناب سپرنٹینڈنٹ سے لے کے سپاہی تک، قطن بھیک نہیں مانگی کہ یار مجھے گدا دے دو، مجھے تکیہ دے دو، مجھے جو ان ہائیجینک کھانا دیا جاتا ہے مجھے اچھا کھانا دے دو۔ میں نے بچھو اپنے ہاتھ سے مارے اپنے اس ڈیتھ سیل کے اندر 10 فٹ کے، میں نے تمبوڑیاں جسے کہتے ہیں جناب، مکھیاں جناب، لڑاکا جناب، میں نے اپنے ہاتھ سے ماری، کاکروچ، ہر قسم کے حشرات الارض، لیکن پوری ڈیسنسی کے ساتھ۔ لیکن جب یہ چیزیں ٹھیک اپنے جناب چوہان صاحب، مجھے کیونکہ بار بار کہا جا رہا ہے وقت کیونکہ ہمارے پاس بڑا کم ہے، اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ میں سیاست نہیں چھوڑوں گا، وچ از اے گڈ سائن۔ آپ جیسے پولیٹیکل لیڈر کو، پولیٹیکل ورکر کو سیاست چھوڑنی بھی نہیں چاہیے۔ تو مستقبل کی سیاسی حکمت عملی کیا ہے؟ پی ڈی ایم پہ تو آپ بہت تنقید کرتے ہیں، پیپلز پارٹی پہ، پی ایم ایل این پہ، دیگر جماعتوں پہ، کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کوئی نئی جماعت بننے جا رہی ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ وہ ویسے کا ویسا فیاض چوہان کی سرشت میں ہے اس پی ڈی ایم آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کے خلاف جد و جہد۔ میں نے قطن بھی، میرا سافٹ ویئر کوئی نہیں چینج ہوا، میرا ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر پی پلس، پاکستان پلس، فوج پلس تھا، ساری دنیا جانتی ہے، اب بھی ہے۔ میں ان کے خلاف اپنی سیاست، اب یہ جو کوئی بھی آ رہا ہے جی سیاست چھوڑ رہے ہیں، سیاست مجھ سے ویسے پوچھا گیا ہے نا، میں کیا گج وج کے سیاست کریں گے؟ ہم نے پاکستان کی خدمت کرنی ہے اور خدمت کی ہے۔ جیل ڈپارٹمنٹ کی 1.25 سال میں جو میں نے خدمت کی ہے، جو قیدی جاتا ہے اس جیل کے اندر پنجاب میں، نئی پارٹی بننے جا رہی ہے چھولیاں اٹھا کے، یار ابھی بہت سی چیزیں، اسد عمر صاحب کا بھی آج یا کل تک آپ کو کچھ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، شاہ محمود قریشی صاحب بھی جو ہے نا کچھ چیزیں سارٹ آؤٹ ہوں گی، چودھری پرویز لائی صاحب کے ساتھ بھی ہے، باقی بھی چیزیں ہیں، آہستہ آہستہ ساری چیزیں جن لوگوں کے آپ نے نام لیے یہ بھی پارٹی چھوڑنے جا رہے ہیں؟ یار حالات تو یہ ہے کہ تقریباً سارے اس 9 مارچ اور 9 مارچ کے بعد کے حالات کے اوپر سارے جناب فیڈ اپ ہیں، سارے فیڈ اپ ہیں، بشمول شاہ محمود قریشی اور اسد عمر۔ یار شاہ محمود قریشی صاحب میرے انتہائی رسپیکٹیبل بزرگ ہیں، اسد عمر صاحب انتہائی رسپیکٹیبل ہیں، میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں۔ ان کو نہیں پوچھا گیا، یہ مشیر نہیں تھے، مشیر فواد چودھری تھا، شیریں مزاری جیسی نانسنس خاتون تھی، یہ بھی سن لیں، جو میں 20 دفعہ کے جناب زوم میٹنگ کے اندر گواہ ہوں، ہمیشہ الٹی بات کرنا، الٹا مشورہ دینا ریاست اور فوج کے حوالے سے۔ اس خاتون کو یہ نہیں آیا کہ یار تم، اور یہ ٹویٹ سارے یہ کرتی ہے خان کے جنا، او بھائی تو پروفیسر رہی ہے ایک یونیورسٹی کے اندر، کوئی شرم کر جو ہے نا، کوئی بات تو کم از کم جو ہے نا اپنے لیڈر کو اچھا مشورہ دے، کوئی ڈیسنٹ مشورہ دے۔ انہوں نے اس حد تک پہنچایا، اور اب جناب چلے پی ٹی آئی فلٹر ہو رہی نا، آپ نے کہا کہ ان لوگوں نے ان حالات تک پہنچایا، اب یہ فلٹر ہو رہا ہے، تو کیا کوئی پی ٹی آئی حقیقی بن رہی ہے؟ یار یہ اب وقت کے ساتھ چیزیں پتہ چلیں گی، اگلے آپ کو 1-1.5 مہینے کے اندر ساری پکچر کلیئر ہو جائے گی انشاءاللہ۔ چودھری پرویز لائی کہا ہے، خان صاحب چودھری پرویز لائی سے بہت ناراض ہے۔ آخری ایک چیز میں بڑی کلیئر کر دوں، نہ تو خان صاحب کی کریکٹر اسیسینیشن نہ میں کروں گا۔ ایک بات یاد رکھ لیں، یہ جو سوشل میڈیا پہ جو پیڈ ہے نا، میں تو 16 سال اس پارٹی میں رہا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ جناب 25-30 ہزار تنخواہ کے اوپر سوشل میڈیا کے ورکرز ہیں، کروڑوں روپے پارٹی کے اندر پہلے سرکاری سطح پہ پنجاب حکومت کے اور کے پی کی حکومت کے ذریعے سے لگائے جاتے تھے، اور اب جس طرح پرائیویٹلی، میں ان چیزوں سے گھبرانے والا نہیں ہوں۔ میں جس جرت کے ساتھ میں اپنا موقف لایا ہوں، ان میں سے سارے نظریں چرا کے، آنکھیں بچا کے جو ہے وہ بھاگ رہے ہیں۔ میں جو سچی بات ہے، خان کو ضائع کیا گیا ہے، خان کو ضائع کیا گیا ہے، اور ضائع ان لوگوں نے کیا ہے۔ اور خان کی غلطی یہ ہے کہ میں نے ہمیشہ پچھلے 16 سالوں میں، وہ ٹاک شوز کے اندر بھی میں کہتا ہوں، انٹرٹینمنٹ کے شو یا کوئی عید شو ہوتے تھے تو سوال پوچھا جاتا ہے یار خان کی خامی، خان کی 2 خامی ہیں، کانوں کا کچا اور اس کو
کھوتے اور گھوڑے کی پہچان ہی نہیں ہے، سونے اور پتل کی پہچان ہی نہیں ہے. یار کون سا بندہ تیرے لیے ہیرا ہے، کون سا تیرے لیے جناب لوہا ہے، کون سا تیرے لیے جناب ویل وشر ہے، کون سا جناب منافق ہے. یہ جتنے ارد گرد لوگ تھے یہ ایک چوہان صاحب لاسٹلی اینڈ ویری کوئکلی اس طرح سے، اور آپ نے تو خان صاحب کو بڑا کلوزلی دیکھ لیا، آپ فیڈ اپ بھی ہو گئے. عمران خان صاحب اب مستقبل میں سیاست کرنے جوگے ہیں یا آپ سمجھتے اینڈ آف عمران خان نہ ہو، یعنی پولیٹیکل ایرا ختم ہو گیا؟ سیاست ختم نہیں ہوتی، سیاست جنا ایک چیز چلتی رہتی ہے. لیکن آج بھی اگر خان صاحب اپنے آپ کو اچھے طریقے سے سبمٹ کر دیتے ہیں کیسز، اب دیکھیں نا کہتے ہیں 145 کیسز کس نے بنائے؟ 4 کیسز تھے جن کو آپ 145 تک لے گئے. یار آپ ان 4 کیسز میں آپ پیش ہو جاتے، ضمانت کرا لیتے، گرفتاری دے دیتے. آپ نے 2 مہینے 6 مہینے 1 ہفتہ 2 ہفتے بعد آپ نے باہر ہونا تھا. آپ نے 5 کیسز کو 145 تک جناب اپنے ان نکمے نکھٹو نااہل اور منافق مشیروں کی وجہ سے آپ نے 145 کر دیے. ہر پیشی کے اوپر لڑائی، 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 اور 145 ہو گئے. خدا کا واسطہ ہے، کوئی عقل کے ساتھ، کوئی دانش کے ساتھ، کوئی حکمت کے ساتھ، کوئی بندے کے پتر اپنے جناب مشیر رکھو. آپ دیکھ لیں خلفائے راشدین سے لے کے اس کے بعد اموی خلیفہ، عباسی خلیفہ، فاطمی خلیفہ، عثمانی خلیفہ، اور پھر یہ جتنے آپ دیکھ لیں انقلابات، چاہے رشین انقلاب ہو، برطانوی انقلاب ہو، فرینچ ریولوشن ہو، یا پاکستان کی ہسٹری دیکھ لیں، جس خلیفہ، جس بادشاہ، جس صدر، جس وزیر اعظم کے مشیر اچھے ہوتے ہیں نا، مشیر، وہ اچھے فیصلے کرتے ہیں. ٹھیک، اب اچھے فیصلے کرتا ہے.